अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में कौन सी जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई है और आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है। तो इस मकसद के लिए हमने एक इनकी वेबसाइट भी ओपन की हुई है। मज़ीद वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, हमारे इस चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क को सबसे पहले सब्सक्राइब लाजमी कर दें ताकि आपको ऐसी ही नौकरियों के मुतल्लिक मालूमाती वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहेंगी। मज़ीद हमारा व्हाट्सएप चैनल भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर लें ताकि आपको बर वक्त अपडेट्स जो हैं वो वहाँ से भी हासिल होती रहें। अब बग़ैर टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपको सबसे पहले ये बताएंगे कि जॉब्स कौन कौन सी हैं, मतलब किस जॉब के लिए कौन अप्लाई कर सकता है, कितना आपका जो क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है वो होना चाहिए किस सीट के लिए। तो सबसे पहले तो ये समझ लें कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ये कौन सा इदारा है, इसका फंक्शन क्या होता है। तो पंजाब में जितने भी गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, यानी कि स्कूल्स हैं या स्कूल्स हैं, ठीक है ना। स्कूल जितने भी पंजाब में हैं, चाहे वो प्राइवेट हों सरकारी हों, उनके लिए जो एसओपीज बनाता है, जो रूल्स बनाता है, वो ये इदारा है स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का, एसईडी जिसे शॉर्ट में कह सकते हैं। तो ये एक पंजाब का रेगुलर इदारा है, ठीक है। ये मतलब जो भी इसमें सिलेक्ट होगा तो वो परमानेंट होगा। तो ये मतलब ये जो जॉब्स अभी अनाउंस हुई हैं, लेकिन ये जो हैं होगी, मतलब उन्होंने लिखा हुआ है कि 2026 से 27 के जो ड्यूरेशन है इसके दरमियान में आपका जो आपकी जो सर्विसेज हैं वो ली जाएंगी। अब ये भी हो सकता है कि वो आपको बाद में मतलब परमानेंट भी कर दें आपकी परफॉर्मेंस की बेस पे। तो इसमें सबसे पहले जो असामी है वो आप देख सकते हैं, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर एक असामी इसमें है, पोजीशन टू बी बेस्ड एट स्ट्रेटजिक मैनेजमेंट यूनिट्स। और इसका जो ड्यूरेशन है वो 11 मंथ्स होगा, यानी कि 1 साल आप लगा सकते हैं। उसके बाद मिनिमम क्वालिफिकेशन इसके लिए क्या होनी चाहिए, तो मिनिमम 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन इन मैनेजमेंट साइंसेज, पब्लिक एंड बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, सोशल साइंसेज, ह्यूमैनिटीज़ और इक्विवेलेंट। यानी कि इन बयान करदा सब्जेक्ट्स में से किसी भी एक सब्जेक्ट में आपने मास्टर डिग्री कंप्लीट की हो, और इसके सामने इसका जो एक्सपीरियंस है वो भी मेंशन है कि मिनिमम 6 years ऑफ रेलेवेंट एक्सपीरियंस इंक्लूडिंग 2 years इन पब्लिक सेक्टर। रेलेवेंट एक्सपीरियंस इन सिमिलर प्रोजेक्ट्स विल बी कंसीडर्ड एन एडिशनल एडवांटेज। तो कहने का मकसद ये है कि आपने प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर के तौर पर 6 साल अगर गुजारे हैं किसी भी प्राइवेट इदारे में या सरकारी इदारे में, तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपकी ये क्वालिफिकेशन तो पहले पूरी होनी चाहिए। उसके बाद सीरियल नंबर 2 पे है डाटा एनालिस्ट। तो इसके लिए अगर आपने मिनिमम 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन इन कंप्यूटर साइंस, डाटा साइंस, स्टैटिस्टिक्स और रिलेटेड फील्ड, यानी कि अगर आपने आईटी के शोबे में 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन कंप्लीट की हुई है तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और मिनिमम 2 years रेलिवेंट एक्सपीरियंस भी लाजमी है। उसके बाद सीरियल नंबर 3 पर असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस डिपार्टमेंट में ये जॉब्स हैं। तो इसके लिए ये अगर आपने एमबीए किया हुआ है या सीए या एसीएमए, एमकॉम या इसके बराबर तालीम हासिल की हुई है, 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन, और उसके बाद मिनिमम 5 years ऑफ रेलेवेंट एक्सपीरियंस इंक्लूडिंग 3 years इन पब्लिक सेक्टर। यानी कि टोटल अगर आपका 5 years एक्सपीरियंस भी है और आपका यानी कि 16 साल तालीम एमबीए है या सीए या एसीएमए, यानी कि जो बिज़नेस के रिलेटेड होती है, तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नीचे चौथे नंबर पर मौजूद है प्रोग्राम एसोसिएट की सीट। अब इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने मैनेजमेंट साइंसेज में या पब्लिक बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में या सोशल साइंसेज में, हेल्थ साइंसेज में, कंप्यूटर साइंस में, ह्यूमैनिटीज़ में या इसके बराबर तालीम मुतलका सब्जेक्ट में कंप्लीट की हुई है तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मिनिमम 2 years ऑफ रेलिवेंट एक्सपीरियंस भी लाजमी है। उसके बाद 5वें नंबर पर सीट मौजूद है आईटी एसोसिएट की। तो इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने 16 years ऑफ एजुकेशन कंप्लीट की हुई है आईटी के शोबे में और 2 years आपका रेलिवेंट एक्सपीरियंस भी है तो फिर आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं।
اس کے بعد چھٹے نمبر پر ہے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر، اس کی ٹوٹل 13 اسامیاں ہیں پنجاب میں، اور اس کے بعد منیمم 16 ایئرس آف ایجوکیشن ان مینجمنٹ سائنسز، پبلک اینڈ بزنس ایڈمنسٹریشن سائنسز، سوشل سائنسز، ہیلتھ سائنسز، کمپیوٹر سائنسز، ہائی ہیومینٹیز، یعنی کہ ان سبجیکٹس میں سے کسی بھی ایک سبجیکٹ میں اگر آپ نے ماسٹر ڈگری کمپلیٹ کی ہوئی ہے اور 2 سال کا آپ کا متعلقہ تجربہ بھی ہے کسی بھی پرائیویٹ ادارے میں، تو پھر آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیچے 7ویں نمبر پر موجود ہے تحصیل کوآرڈینیٹر، اس کی ٹوٹل 28 اسامیاں موجود ہیں۔ اب اس میں بھی اپلائی کرنے کے لیے جو میں نے آپ کو اس سے اوپر کوالیفیکیشن بتائی ہے وہ، اور اس سے اوپر جو میں نے آپ کو ایکسپیرینس بتایا ہے 2 سال کا، وہی اس کے لیے ضروری ہے۔ تو اگر وہ آپ کا کرائیٹیریا فلفل ہے تو پھر آپ اس میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیچے 8ویں نمبر پر موجود ہے کمپلینٹ ہینڈلنگ ایجنٹ۔ کمپلینٹ ہینڈلنگ ایجنٹ، اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے 16 ایئرز آف ایجوکیشن سوشل سائنسز میں یا سائنسز میں، انفارمیشن ٹیکنالوجی میں یا مینجمنٹ فیلڈ میں، اگر آپ نے 16 ایئرز آف ایجوکیشن یعنی کہ 16 سالہ تعلیم جس میں BS4 ایئرز بھی شامل ہوتا ہے، تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد منیمم 1 ایئر آف ریلیونٹ ایکسپیرینس مسٹ ہے۔ اس کے بعد آخری نمبر سیٹ ہے آفس بوائے کی، یا جسے آپ نائب قاصد بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو اس میں ٹوٹل 3 اسامیاں ہیں۔ اگر یہ پڑھنا لکھنا جانتا ہے، کوئی بھی صنعت اس کے پاس نہیں بھی ہے، چاہے پرائمری بھی اس میں نہیں کی ہوئی، لیکن یہ ہے کہ آفس بوائے کے طور پر اس نے کسی بھی پرائیویٹ ادارے میں 1 سال کا ایکسپیرینس کمپلیٹ کیا ہو، تو پھر یہ اس میں اپلائی کر سکتا ہے۔ تو ہماری ترتیب کچھ ایسی ہوتی ہے کہ سب سے پہلے آپ کو ہم سیٹس بتاتے ہیں کہ کون کون سی ہے، کون کون اپلائی کر سکتا ہے، کتنی تعلیم اور ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ یہ کمپلیٹ ہونے کے بعد ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پھر آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ ٹھیک، اپلائی ہونے کے بعد جب ٹیسٹ ہوتے ہیں، رول نمبر سلپس آتی ہیں، وہ بھی ہم اپنی ویڈیو میں کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو اویئر کر دیں کہ کیسے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے۔ تو اس مقصد کے لیے آپ کو نوٹیفیکیشنز تبھی آئیں گے اگر آپ نے یہ چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیا ہوگا۔ کائنڈلی سب سے پہلے اسے یہ لازمی کر لیں۔ اس کے بعد نیچے اسکرول ڈاؤن کرتے ہیں، اب آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ اپلائی آپ نے کیسے کرنا ہے، کب تک اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ مینشن۔ تو سب سے پہلے یہ انسٹرکشنز لکھی ہوئی ہیں جو اپلائی سے پہلے آپ کو ریڈ کرنی چاہیے۔ اب جس میں لکھا ہوا ہے کہ دا سلیکٹڈ ڈسٹرکٹ آف پنجاب فار چیف منسٹر پنجاب اسکولز میل پروگرام۔ اب بیسیکلی یہ جتنی بھی جابز ابھی ہم نے ڈسکس کی ہیں، یہ ایک پروگرام ہے میل پروگرام 2026 سے 27 تک کا، جس کا ڈیوریشن ہوگا، اور یہ کس کس ڈسٹرکٹ میں ہے؟ بہاول نگر میں، بھکر، چنیوٹ، ڈیرہ غازی خان، کوٹ ادو، لیا، لودھنا، میاں والی، مظفر گڑھ، رحیم یار خان، راجن پور، تونسا، وہاڑی۔ اب یہ جتنی بھی ڈسٹرکٹ ہیں، اب ان میں یہ پروگرام جو ہے وہ شروع کیا گیا۔ اس کے بعد نیچے دوسرے پوائنٹ پر مینشن ہے دا ایڈورٹائزمنٹ along with detailed TORs of the above positions can be download from SED ویب سائٹ۔ یہ ویب سائٹ کا لنک ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ آپ ان کی افیشیل ویب سائٹ سے ایڈورٹائزمنٹ حاصل کریں، تو اس مقصد کے لیے پھر آپ یہ لنک ٹائپ کریں گے اپنی ویڈیو کے مطلب گوگل کروم میں، تو آپ کے سامنے یہ شو ہو جائے گی۔ اس کے بعد اپلیکینٹس ورکنگ ان گورنمنٹ سیمی گورنمنٹ آٹونومس باڈیز میں اپلائی تھرو پراپر چینل، یعنی کہ اگر آپ گورنمنٹ یا سیمی گورنمنٹ یا آٹونومس باڈیز میں سے کسی بھی ایک ادارے میں آلریڈی ورکنگ کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو پراپر چینل کے تھرو یعنی کہ NOC پیش کر کے اپلائی کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد all interested candidates shall apply online at jobs.pesrp.edu.pk along with curriculum vitae یعنی کہ CV, copies of educational degrees, certificates, experience certificates and CNIC۔ اپلائی کرنے کے لیے آپ نے یہ لنک ٹائپ کرنا ہے، بلکہ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، تو آپ ڈائریکٹ ان کی ویب سائٹ پر چلے جائیں گے۔ آپ کے سامنے جاب اپلیکیشن فارم آن لائن اوپن ہوگا، جسے آپ نے آن لائن ہی فل کرنا ہے اور آن لائن ہی اس کا اپلائی ہوگا، کوئی ڈاکومنٹس آپ نے نہیں بھیج۔ تو مزید نیچے کچھ ضروری چیزیں وہ آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اس کا اپلائی آپ نے 10 اگست 2026 تک کر لینا ہے آن لائن اپنے موبائل سے ہی۔
تو چونکہ اس مطلب ویب سائٹ پر ابھی یہ جابس اپڈیٹ نہیں ہوئی، آج ہی اس کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اور آج ہی ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں آپ کی آسانی کے لیے، تاکہ آپ کو ٹائم سے آپ جو ہے اویئر ہو جائیں، پریپیئر بھی ہو جائیں۔ تو نیکسٹ جب اس کے لیے ضرورت پڑے گی، جب ویب سائٹ پر سیٹس اپڈیٹ ہوں گی، کوشش کریں گے کہ آپ کو کمپلیٹ بتائیں کہ آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے۔ ابھی تک آپ کو ہم نے یہ بتایا ہے کہ سیٹس کون کون سی ہیں۔ تو نیکسٹ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں اپلائی میتھڈ کے لیے، جب بھی جابز اپڈیٹ ہوں گی تو کوشش کریں گے کہ ہم ویڈیو بنا کے اپلوڈ کریں۔ تو اگر آپ اس چیز میں انٹرسٹڈ ہیں، کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن موصول ہوگا ہم جب بھی جاب اپڈیٹ کریں گے، اپلوڈ کریں گے۔ اور ہمارا واٹس ایپ چینل بھی ہے، جب بھی جابس اپڈیٹ ہوں گی ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس کا ایک ایڈورٹائزمنٹ بنا کے آسان کر کے اپنے واٹس ایپ چینل میں بھی شیئر کر دیں۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔